السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ جگہ پر دیکھا جاتا ہے نہ وہاں کسی بزرگ کا مزار ہے، نہ ہی کسی کی قبر کا پتہ، اس کے باوجود لوگ اس جگہ کو متبرک سمجھ کر وہاں فاتحہ نیاز دلاتے ہیں، منتیں مانتے ہیں اور اس جگہ کو ملنگ کے نام سے منسوب کرتے ہیں۔ حالانکہ منسوعی قبر یا قبر بلا مقبور کی زیارت حرام، سخت حرام ہے۔ وہاں منتیں مانگنا، نیاز فاتحہ دلانا، مرغا بکرا ذبح کرنا سب جہالت کی باتیں ہیں، جس سے عوام اہل سنت کو بچنا ضروری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔